बहते हुए धारों में तेरे नाम का चर्चा, मस्जिद हो के मेहराब, मिंबर हो या के मुसल्ला, हमको तो मिला चारों में तेरे नाम का चर्चा। और फिर बरेली के ताजदार हम गुरबाए दोस्तों, किसी के कारण के चक्कर में पानी आ चुका है, इसलिए हम लाइव वीडियो रोकना चाहते हैं थोड़ी देर बाद। चर्चा रहेगा, बड़े खाक हो जाए चल जाने वाले, चमक तुझसे पाते हैं सब गाने वाले, मेरा दिल भी चमका दे चमकाने वाले। अल्लाह जिंदगी दे आपको, अल्लाह आपको खुश रखे। मेरा दिल खुश हुआ कि पब्लिक में से भी माशाअल्लाह किसी ने नारा लगाया, अल्लाह आपको शाद व आबाद रखे। जरा जी लगा कर बोलो सुभान अल्लाह। सुम्मा जाकुम रसूल, फिर आएगा मेरा रसूल। ये उलमा की मौजूदगी में एक बड़ा बारीक सा नुक्ता मैं उठाने लगा हूँ, अल्लाह तौफीक दे। मैंने आलम तसव्वुर में रब की बारगाह में अर्ज की, मेरे मालिक रसूल तो 313 आएंगे, यहाँ किस रसूल की बात हो रही है? रसूल तो 313 आएंगे, मौला किस रसूल की बात हो रही है? अल्लाह ने इरशाद फरमाया, ऐ मेरे बंदे याद रख ले, मैं ये रसूल वाला कलमा किसी के साथ लगने नहीं दूंगा। मैंने अर्ज की मौला क्या मतलब? का सुन, आदम सफीउल्लाह होगा, आदम सफीउल्लाह होगा, नूह नजीउल्लाह होगा, इब्राहिम खलीलुल्लाह होगा, इस्माइल ज़बीहुल्लाह होगा, यूसुफ सिद्दीकुल्लाह होगा, याकूब नबीयुल्लाह होगा, मूसा कलीमुल्लाह होगा, ईसा रूहुल्लाह होगा और मेरा मोहम्मद रसूलुल्लाह होगा। सुम्मा जाकुम रसूल, फिर आएगा मेरा महबूब। हुजूर बाद में, तज़किरा हुजूर का, जरा जोर जोर से बोले यार सुभान अल्लाह। आका के गुलामों का किरदार निराला है। तरन्नुम में पढ़ने की कोशिश कर रहा हूँ, वरना मैं पढ़ता नहीं, लेकिन कोशिश कर रहा हूँ आपके ज़ौक़ को देखकर। तो माशाअल्लाह भाई साहब का सैड बहुत अच्छा बोल रहा, अल्लाह ताला इनकी उंगलियों में और जादू अता फरमा दे। बोले वापस से सुभान अल्लाह। आका के गुलामों का किरदार निराला है, आका के गुलामों का किरदार निराला है, खुद भूखे रहे लेकिन गैरों को खिलाया है। बाद में तज़किरा हुजूर का, पहले हम सबके बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम, हमारे अब्बा का नाम क्या है यार? अब्बा का नाम लेने में औलाद को शर्म नहीं आनी चाहिए। हमारे अब्बा का नाम हज़रत आदम। अल्लाह आपको जिंदगी दे, इल्म में बरकत अता फरमाए। मैं हवाले के साथ बात कर रहा हूँ। एक खताए इज्तिहादी हमारे अब्बा से हुई। ये उलमा बैठे हैं, खताए इज्तिहादी उसको कहते हैं कि जिसके करने पर भी सवाब मिलता है, और खता भी वो खता जो मकसद कायनात हो, वो खता जो वजूद कायनात हो, जो सबब कायनात हो। वो खता हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हुई तो कितने साल रोते रहे हमारे अब्बा? 250-300 साल तक। कितने साल तक? आप साथ दे मेरा, थोड़ा सा थोड़े थोड़े करीब हो जाएं। अगर आपको दूर लग रहा है, थोड़ा थोड़े करीब हो जाएं और अच्छा लगेगा। आप अल्लाह थोड़े करीब आ जाएं। हाँ, थोड़े थोड़े सरक जाएं आप अल्लाह, थोड़े थोड़े सरक जाओ मेरे भाई, आ जाए थोड़े थोड़े आ जाए। माशाअल्लाह, अल्लाह जिंदगी दे आपको, अल्लाह जिंदगी दे आपको। हाँ, दुरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना व हबीबिना मौलाना मुहम्मदिन व बारिक वसल्लिम सल्लल्लाहु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कितने साल तक हमारे अब्बा रोते रहे? 250 साल तक। एक खता करने के बाद हमारे अब्बा 250 साल तक रोते रहे। ऐ मेरे भाइयों, आज सुबह से लेकर शाम तक हम हजारों गलतियां करते हैं, हमारे आंख से आंसू क्यों नहीं गिरता? हमें रोना क्यों नहीं आता? हम क्यों अल्लाह के खौफ से नहीं रोते? हाँ, हमें रोना आता है, आंखों में आंसू हमारे भी आते हैं,
میں آپ کے دلوں کے قریب جانا چاہتا ہوں اور میں بتانا چاہتا ہوں کہ آنکھوں میں آنسو ہمارے بھی آتے ہیں، لیکن کب آتے ہیں جانتے ہو؟ کاروبار میں نقصان ہو جائے تب ہمارے آنکھوں میں آنسو آتے ہیں۔ اب اگر ہمارے دکان میں نقصان ہو جائے ہمارے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، ہمارے گھر کے اندر اگر کوئی نقصان ہو جائے ہمارے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، اگر ہمارے گھر میں جانور چوپایا بیل بھینس اگر یہ مر جائے تو ہمارے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، ہمارا عزیز قریبی کوئی مر جائے، رشتہ دار کا انتقال ہو جائے ہمارے آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ یہ علماء بیٹھے ہیں، ان کی موجودگی میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ کہنے لگا ہوں، یہ تمام آپ کا رونا کسی کام کا نہیں ہے، لیکن خدا کی قسم ایک آنسو اپنے آنکھ سے ندامت کا گرا، گناہوں کو یاد کر کے رب کی بارگاہ میں ایک آنسو گرا دے، اس کی قیمت یہ ہے کہ کل قیامت کے میدان میں اللہ کی قسم وہ آگ، جہنم والی آگ جو نہ آب کوثر سے بجھے گی، نہ آب زمزم سے بجھے گی، نہ سمندر کے پانی سے بجھے گی، نہ ندی نالے کے پانی سے بجھے گی، وہ آگ تیرے آنکھ سے نکلنے والے آنسو سے بجھ جائے گی۔ لیکن ہمیں رونا نہیں آتا، ہم نہیں روتے۔ رویا کرو، اللہ کے خوف میں رویا کرو، آنسو بہایا کرو۔ ہمارے ابا کتنے سال تک روتے رہے؟ 250 سال تک۔ ماشاءاللہ یہ بچے بڑے تیز لگ رہے ہیں۔ جس قوم کے بچے اتنے اچھے ہوں تو اس قوم کے جوان کتنے شاندار ہوں گے۔ اللہ زندگی دے ماشاءاللہ۔ میں ایک بات آپ کو بتانے لگا کہ حضور بعد میں ہے اور تذکرہ حضور کا تذکرہ پہلے، حضور کی ولادت بعد میں، برتھ ڈے بعد میں، جنم دن بعد میں، ولادت بعد میں، مولود بعد میں، اور حضور کا تذکرہ 250 سال تک روتے رہے، آنسو بہاتے رہے۔ ایک دن ہمارے ابا نگاہ نیچے کیے ہوئے بیٹھے ہیں، کچھ خیال آیا، ہاتھ اٹھا دیے اور دعا کی، اللہم اغفر لی بخطیئتی بحق محمد، اے اللہ میری خطا کو معاف فرما دے محمد کے صدقے میں۔ میں نے کیا عرض کیا؟ حضور بعد میں تذکرہ، ابھی تو حضرت آدم میں کوئی انسان آیا نہیں ہے، لیکن حضرت آدم میرے نبی کا وسیلہ لے کر کے دعا مانگ رہے ہیں اور یہ ہمیں عقیدہ دے رہے ہیں، یہ نظریہ دے رہے ہیں، اے میری اولاد، اے میرے بیٹو، اے میری نسل، جب تمہارے باپ کی دعا محمد کے صدقے میں قبول ہوتی ہے تو تمہاری دعائیں بھی اسی محمد کے وسیلے سے قبول ہوں گی۔ اب جب حضرت آدم علیہ السلام نے میرے نبی کا وسیلہ لیا، اللہ تبارک و تعالیٰ نے فوراً جواب دیا، اے آدم، جبکہ میرا اللہ سب کچھ جاننے والا ہے۔ اس روایت کو حضرت عمر رضی اللہ نے نقل کیا۔ علامہ اسماعیل حقی نے اپنی کتاب تفسیر روح البیان کے اندر لکھا، اللہ نے ارشاد فرمایا، اے آدم یہ بتا کہ تو نے میرے محمد کو پہچان کیسے لیا، تو نے میرے محمد کو جان کیسے لیا؟ ابھی تو میں نے اسے جسم و جسمانیات کے ساتھ پیدا بھی نہیں کیا، ابھی تو میں نے اس کو پیدا نہیں کیا ہے، لیکن تو نے اس پیارے کو جان کیسے لیا، تو نے اس پیارے کو مان کیسے لیا؟ اللہ اکبر۔ حضرت آدم کا جواب سنو سنیو، ایمان تازہ ہوگا، ایمان تازہ ہوگا۔ حضرت آدم کہنے لگے، مولا جب تو نے میرے جسم کے اندر روح ڈالی، میں نے آنکھ کھولی، میں نے آنکھ کھول کر کے دیکھا عرش کے پاہوں پر لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد رسول اللہ بھی لکھا ہوا تھا، جنت کے گیٹ پر لا الہ الا اللہ کے ساتھ محمد رسول اللہ بھی لکھا ہوا تھا، میں نے جنت کے درختوں پر تیرے نام کے ساتھ تیرے محبوب کا نام کو بھی دیکھا، جنت کے نہروں پر تیرے نام کے ساتھ تیرے محبوب کا نام کو دیکھا، میں نے حوروں کے سینوں پر تیرے نام کے ساتھ تیرے محبوب کا نام دیکھا، فرشتوں کے پروں پر تیرے نام کے ساتھ تیرے محبوب کا نام دیکھا۔ میں مولا سمجھ گیا کہ جس کا نام تیرے نام کے ساتھ ہے وہ ضرور تیرا حبیب ہے، قریب ہے، تیرا محبوب ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، مسلک اعلیٰ حضرت، جشن عید میلاد النبی، جشن عید میلاد النبی، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد، آقا کی آمد، بابا کی آمد، مولا کی آمد، جشن عید میلاد النبی۔ جو داغ دل کا تھا وہ دھل گیا، خدا کا شکر ہے میرا کھاتا کھل گیا۔ آپ مسکرا رہے ہیں ماشاءاللہ، یقیناً وصولوں کی سوغات ہوگی، نئے لوگ ہوں گے، نئی بات ہوگی، میں ہر حال میں مسکراتا رہوں گا، محبت تمہاری اگر ساتھ ہوگی۔ مسکرا مسکرا کے نبی کا میلاد سنو، بولو محبت سے سبحان اللہ۔ اللہ نے فرمایا، آدم
तूने मेरे महबूब को जाना कैसे? हजरत आदम ने कहा मौला मैंने आंख खोली तो हर जगह तेरे नाम के साथ तेरे महबूब का नाम देखा। अब अल्लाह क्या इरशाद फरमाता है, जरा तवज्जो करीब करें। अल्लाह इरशाद फरमाता है आदम सुन, अगर उस प्यारे को पैदा ना करता तो मैं